अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िहि व नफ़ख़ि व नफ़्सिहि बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ख़ास रहमत और तौफ़ीक़ के साथ सूरतुल बक़रा की आयत नंबर 33 की तफ़सीर बयान करेंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का फ़रमान है, क़ाल या आदमु अंबिअहुम बिअस्माइहिम फ़लम्मा अंबअहुम बिअस्माइहिम क़ाल अलम अक़ुल लकुम इन्नी अअलमु ग़ैबस समावाति वल अर्ज़ व अअलमु मा तुब्दून व मा कुन्तुम तक्तुमून। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, ए आदम, तुम फ़रिश्तों को इनके नाम बताओ। जब आदम अलैहिस्सलाम ने इन फ़रिश्तों को इन चीज़ों के नाम बता दिए तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, क्या मैं तुमको नहीं कहता था कि मैं आसमान और ज़मीन की पोशीदा बातें जानता हूँ और वो भी जानता हूँ जो तुम ज़ाहिर करते हो और जो तुम छुपाते हो। यह आयत इल्म आदम के इजहार और मलाइका की आजिज़ी को वाज़िया करती है। इस आयत में चंद अहम निकात हैं जो हमारे लिए भी बयान किए गए हैं। सबसे पहले है इल्म अस्मा की तालीम। अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को तमाम अशिया के नाम सिखाए, यानी अशिया की हकीकत, इनके मकासिद, इनकी सिफ़ात और इनके इस्तेमालात। जब फ़रिश्ते इन अशिया के नाम ना बता सके तो अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम से फ़रमाया कि वो नाम बताएं। दूसरे नंबर पर आती है इल्म की फ़जीलत। इल्म का दर्जा और मर्तबा जो है वो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को दिया गया और इसी इल्म की बुनियाद पर इनको मसजूद मलाइका भी बनाया गया। नंबर 3 पर जो आती है वो ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इल्मुल गैब होना। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त वो सब कुछ जानते हैं जो ज़ाहिर है और जो दिलों में छुपाया हुआ है। और नंबर 4 पर जो है वो ये कि फ़रिश्तों का ज़ाहरी सवाल और इब्लीस का छुपा हुआ तकब्बुर। बाज़ मुफस्सिरीन ने कहा है कि मा तकतुमून जो इस आयत में ज़िक्र हुआ है वहाँ से मुराद ये शैतान फ़रिश्ता, शैतान इब्लीस लाइन का वो तकब्बुर जो इसने उस वक़्त दिल में छुपाया और बाद में इसने ज़ाहिर किया। इसमें हमारे लिए भी सबक आमोज़ निकात मौजूद हैं। नंबर 1 पर इल्म इंसान को अज़मत देता है। क्या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़रमान मुबारक याद नहीं है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स इल्म हासिल करने के लिए रास्ते पर चलते हैं ना तो अल्लाह ताला उसके लिए जन्नत का रास्ता आसान कर देते हैं और बेशक फ़रिश्ते तालिबे इल्म के लिए अपने पर बिछा देते हैं। इसी खुशनुदी के साथ वो कितने अजीम मिशन की तरफ जा रहा है और किस दीन की तरफ जा रहा है और दीन की तालीम हासिल करने की कोशिश कर रहा है। ये प्रोटोकॉल, ये इज़्ज़त, ये एज़ाज़ सिर्फ़ दीन का इल्म हासिल करने वाले को मिलता है। दुनिया की डिग्रियों के लिए क्लासरूम में बैठना इतना मुश्किल नहीं है जितना क़ाल अल्लाह व क़ाल रसूल सीखने के लिए बैठना मुश्किल है। जो तालिबे इल्म सिर्फ दुनियावी कामयाबी के पीछे लगे रहते हैं ना, इसके लिए ना फ़रिश्ते पर बिछाते हैं ना जन्नत के दरवाज़े खोले जाते हैं। ऐ तालिबे इल्मो, सोचो तुम्हारी तालीम के पीछे कौन खड़ा है। तुम्हारी यूनिवर्सिटी तुम्हें संदेश देगी लेकिन दीन का इल्म हासिल करने वालों को अल्लाह ख़ुद अपनी तरफ से संदेश देते हैं। दुनिया की डिग्री सिर्फ फ्रेम में लगी रहती है, आखिरत में ये डिग्रियां काम नहीं आएंगी। दीन का इल्म हमारे आपकी और मेरी कब्र को भी मुनव्वर करेगा। दीन के सिपासलारों के लिए फ़रिश्ते पर क्यों बिछाते हैं? इसलिए कि दीन के सिपासलार दीन का इल्म हासिल करने के लिए निकलते हैं और इसी मिशन को आगे चलाते हैं। तो क्या तुम भी ये प्रोटोकॉल चाहते हो? तो फिर आइए दीन की तरफ आइए। ये वो रास्ते हैं कि जिन पर चलने वाला अल्लाह को महबूब बन जाता है। तुम अगर साइंसदान बन जाओगे तो दुनिया वाले तुम्हें दाद देंगे। अगर तुम दीन सीखने के लिए निकलोगे तो फिर नूरानी फ़रिश्ते अपने पर बिछा देंगे। ये प्रोटोकॉल सिर्फ दीन के तालिबे इल्म के लिए, दुनिया की डिग्री हासिल करने वालों के लिए नहीं। अगर तुम चाहते हो कि जन्नत में जाने के लिए हमारे लिए भी आसान रास्ता हो तो कुरान और सुन्नत के तालिबे इल्म बन जाओ। आइए वापस पलट आइए, दीन के इल्म की तरफ पलट आइए, क्योंकि यही इल्म निजात का रास्ता है। और इल्म हासिल करो दीन का ताकि अल्लाह तुमसे राज़ी हो जाए। अगला सबक जो हमारे लिए इस आयत में वो ये है कि अल्लाह ताला के इल्म हर चीज़ को मुहीत है। जहाँ इंसान के इल्म की इंतहा होती है वहाँ अल्लाह के इल्म की इब्तिदा होती है। नंबर 3 पर जो है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो हैं वो जानते हैं
ہم کچھ بھی نہیں جان سکتے۔ نمبر 4 پر جو ہے وہ تکبر خواہ وہ چھپایا ہوا ہو یا ظاہری ہو، اللہ رب العزت اس کو بھی جانتے ہیں۔ نمبر 5 علم کے ساتھ عمل ہو تو خلافت کی صلاحیت پیدا ہو جاتی ہے۔ سورۃ البقرہ آیت نمبر 34، اس آیت میں فرشتوں کو اور حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے کا حکم اور ابلیس کی نافرمانی کا ذکر ہے۔ اللہ رب العزت کا فرمان ہے کہ وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَىٰ وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ۔ اور یاد کرو جب ہم نے فرشتوں سے کہا کہ آدم علیہ السلام کو سجدہ کرو تو سب نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے، اس نے انکار کیا اور تکبر کیا اور وہ کافروں میں سے ہو گیا۔ اس آیت میں آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے کا حکم دیا جا رہا ہے، تو سوال یہ ہے کہ آدم علیہ السلام کو کیے جانے والا سجدہ فرضی سجدہ تھا یا تعظیمی سجدہ تھا؟ اس کا جواب یہ ہے کہ آدم علیہ السلام کو کیے جانے والا سجدہ تعظیمی سجدہ تھا، فرضی سجدہ نہیں تھا۔ سب سے پہلے یہ سمجھیے کہ فرضی سجدہ، تعظیمی سجدہ، اس سے کیا مراد ہے؟ فرضی سجدہ ایسا سجدہ جو اللہ تعالیٰ کی عبادت کے طور پر کیا جائے، مثال کے طور پر نماز میں رکوع اور سجدہ، تلاوت قرآن کے سجدے یعنی سجدہ تلاوت وغیرہ، سجدہ شکرانے کا سجدہ، یہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے لیے جائز ہے۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے سورۃ النجم آیت نمبر 62، وَاسْجُدُوا لِلَّهِ، اللہ کو سجدہ کرو۔ اگر کوئی اللہ کے سوا کسی اور کو سجدہ کرے تو یہ شرک ہو جاتا ہے۔ تعظیمی سجدے کی اب تعریف سمجھیے، ایسا سجدہ جو کسی کو احترام یا عزت دینے کے لیے کیا جائے، عبادت کے طور پر نہیں۔ مثال کے طور پر حضرت یوسف علیہ السلام کے سامنے ان کے والدین اور بھائیوں نے سجدہ کیا، سورہ یوسف آیت نمبر 100، وَخَرُّوا لَهُ سُجَّدًا۔ اسی طرح ابھی ہم جو سبق پڑھ رہے ہیں سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 32 میں کہ حضرت آدم علیہ السلام کو فرشتوں نے سجدہ کیا، فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ، یہ سجدے اللہ کے حکم سے تھے اور عبادت کا سجدہ نہیں بلکہ احترام اور اللہ کی اطاعت کا مظاہرہ تھا۔ کیا یہ تعظیمی سجدہ شریعت محمدی میں جائز ہے کہ نہیں ہے؟ یہ تعظیمی سجدہ پہلی شریعتوں میں کرنا جائز تھا، لیکن شریعت محمدی میں یہ سجدہ کرنا حرام کہا گیا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، قال رجل یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اینحنی الرجل لأخی، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا۔ ایک شخص نے عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا ایک شخص اپنے بھائی کو جھک کر سلام کر سکتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں۔ یہ حدیث جامعہ ترمذی میں بھی موجود ہے اور حدیث نمبر 2728 پر موجود ہے۔ دوسری جگہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لو کنت امر احد ان یسجد لاحد لامرت المرأة ان تسجد لزوجها، اگر میں حکم دیتا کہ وہ کسی کو سجدہ کریں تو میں عورت کو حکم دیتا کہ وہ اپنے شوہر کو سجدہ کرے، لیکن سجدہ صرف اللہ کے لیے، سجدہ عزت کی علامت ہے اور یہ عزت اور یہ جھکنا صرف اور صرف اللہ رب العزت کی ذات کے لیے ہی لائق ہے۔ یہ میری بات یاد رکھیے گا کہ جس کا دل اللہ کے سامنے جھک جائے نا، دنیا اس کے سامنے خود جھک جاتی ہے۔ انسان کو دنیا کے سامنے جھکنے کی کوئی ضرورت نہیں ہوگی، صرف اللہ کے سامنے جھک جائے۔ فرشتوں نے اللہ کے حکم کی اطاعت کرتے ہوئے آدم علیہ السلام کو سجدہ کر لیا، لیکن شیطان نے انکار کر دیا اور تکبر کیا۔ تکبر کی بنا پر کیا کہنے لگا؟ انا خیر خلقتنی من نار وخلقتہ من طین، کہ شیطان ابلیس لعین نے اللہ تعالیٰ کے حکم کی نافرمانی کی اور تکبر کیا تو اس کو اللہ رب العزت نے کافر قرار دیا اور اپنی رحمت سے بھی دور کر دیا۔ اسی طرح جب انسان عاجزی اختیار کرتا ہے نہ تو وہ عاجزی اختیار کرتے ہیں نا تو وہ آسمان کی بلندیوں کو بھی چھو لیتا ہے۔ جس طرح شیطان نے عاجزی اختیار کی تو اللہ رب العزت نے فرشتوں کا سردار بنا دیا، حالانکہ یہ فرشتہ نہیں تھا بلکہ جنوں میں سے تھا، لیکن عاجزی نے بلندی تک پہنچا دیا۔ اور پھر اسی طرح جب سجدہ کرنے کا حکم دیا تو فرشتوں کا سردار ابلیس میں تکبر آ گیا، کہنے لگا میں اتنی حقیر چیز کو سجدہ کروں جسے مٹی سے بنایا گیا، مجھے تو آگ سے بنایا گیا۔ مٹی کو پھینکو نا تو وہ زمین کی طرف سے نا نیچے کو آتی ہے، اور اگر آگ جو ہے وہ آگ اوپر کو جاتی ہے، اس لیے میں اس کو سجدہ نہیں کروں گا۔ تو اللہ رب العزت نے بھی اس کے تکبر کی بنا پر اس کو کافر کہہ دیا اور آسمان کی بلندیوں پر سے زمین کی تاریخی گہرائیوں میں گرا دیا گیا۔ اللہ سے دعا کیا کریں کہ اللہ ہمیں عاجزی والا بنا دے، تکبر کی چال سے محفوظ فرمائے، آمین۔
علم، تقوی اور عاجزی انسان کو حضرت آدم علیہ السلام کے درجے تک لے جاتی ہے۔ تکبر، اعتراض، انکار انسان کو ابلیس کے درجے تک لے جاتی ہے۔ سجدے کی اصل روح جو ہے وہ عاجزی اور حکم الہی کی اطاعت ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا لا يدخل الجنت من کان فی قلبہ مثقال ذرۃ من کبر، وہ شخص جنت میں داخل نہیں ہوگا جس کے دل میں ذرہ برابر بھی تکبر ہوگا۔ ابلیس کی نافرمانی کی جڑ تکبر تھا۔ یہ حدیث بھی بتاتی ہے کہ تکبر انسان کو ہلاکت کی طرف لے جاتا ہے۔ اسی لیے اللہ رب العزت سے اپنی دعاؤں میں ہمیشہ یہ دعا کرنی چاہیے کہ اللہم اجعلنی من المتواضعین ولا تجعل فی قلبی ذرۃ من کبر وامنحنی علما نافعا وعملا متقبلا وقلبا خاشعا ولسانا ذاکرا وجعلنی من الذین یستمعون القول فیتبعون الاحسن، آمین یا رب العالمین۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ آپ کا ایک شیئر دوسروں کے لیے ہدایت کا ذریعہ بن سکتا ہے، اور اپنی رائے کا کمنٹ میں ضرور اظہار کیجیے گا۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔